إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے. حکم دیا اس مشاعرے کا اب باضابطہ آغاز فرمائیں آپ, اس لیے کہ وقت کافی ہو چکا ہے. اس مشاعرے کے نہایت ہی نوجوان کنوینر محمد اسحاق صاحب اور ان کے ہمنوا یہ کینڈل روشن کر کے, شمع روشن کر کے آج کے اس مشاعرے کا باضابطہ آغاز فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں میں وہ حوصلہ بخشے کہ آنے والے وقتوں میں وہ ہمارے ایسے رہنما بنے کہ ان سے ہم دینی خدمت, علمی خدمت, سماجی خدمت, ادبی خدمت مسلسل ان سے حاصل کرتے رہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کے جذبات کو ہمیشہ بلند رکھے. بہت جلد آپ کے سامنے قاری محمد حسین حبیبی صاحب نظامت کے فرائض انجام دینے کے لیے تشریف لانے والے ہیں, اور آج کے اس مشاعرے کا, اس آل انڈیا مشاعرے کا شاندار آغاز شمع روشن کر کے ہمارے اس مشاعرے کے کنوینر عالی جناب محمد اسحاق صاحب نے اس مشاعرے کا باضابطہ آغاز کیا, اور ان کے ساتھ نوجوانوں کا یہ کارواں محبت مئو کی یہ نوجوان کمیٹی اس نے باضابطہ آغاز کیا, اور ان کے ساتھ ڈاکٹر مرتضیٰ صاحب بھی ہمارے سامنے ہیں. اور حضرات, اب یہ آغاز ہو چکا ہے, اور ڈاکٹر اسلم مرتضیٰ صاحب سے میری گزارش ہے کہ وہ میرے پاس آئیں اور یہ بتائیں کہ مشاعرے سے پہلے جو آپ کے کچھ اور اس مشاعرے کے جو آداب ہیں, یہ بیج شاعروں کو لگائے جائیں, اور جو صاحب بیج لگائیں گے آپ ان کے جی